वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने रिग्रेट का जो इजहार किया है जमात इस्लामी के ऊपर एक मामला आ गया था सामने कि जमात इस्लामी ने भी दरख्वास्त दी थी जिसके ऊपर वजाहत की गई थी कि हमने दरख्वास्त में ये नहीं कहा था कि इलेक्शंस को मुलतवी किया जाए, उसमें ताख़ीर की जाए। एक बड़ा मामला हमने अपने प्रोग्राम के अंदर डिस्कस किया था। आज इसकी वजाहत भी हो गई है और सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हाफिज़ नईम ने भी चीफ जस्टिस साहब का शुक्रिया अदा किया है कि इलेक्शंस जो 28 अगस्त को होने जा रहे हैं, ये कहा है कि ये जमात इस्लामी की जीत है बेसिकली। और पीपल्स पार्टी की बात कर ली जाए, एमक्यूएम की बात कर ली जाए, तो माजी करीब से अगर देखा जाए तो तंज के निशर बरसाए जा रहे हैं हाफिज़ नईमुर रहमान साहब की जानिब से भी, या ओवरऑल जमात इस्लामी की अगर बात कर ली जाए कराची डिवीज़न की। अब इस पर बात करना इंतहाई ज़रूरी है कि एक नारा लगाया जाता है कि हल सिर्फ जमात इस्लामी। सोशल मीडिया कैंपेन भी बड़ी ज़ोर शोर से चलती नज़र आ रही है, जिसको क्लेम किया गया था कि बल्दियाती इलेक्शंस मुलतवी करने की वजह यही है। जमात इस्लामी की जानिब से ये कहा गया था कि हमारी कैंपेन बड़ी ज़ोर शोर से चलती नज़र आ रही थी, हर शहरी सिर्फ हल जमात इस्लामी को समझ रहा था। तो क्या इसमें सदाकत है, हक़ाइक़ क्या है, इसी पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर चुके हैं नजीब अयूबी साहब, ऑन स्काइप मौजूद है हमारे साथ, जमात इस्लामी के रहनुमा हैं वीडियो लिंक के साथ। नजीब साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जानना ये चाहूँगा, एक नारा मेरे कानों से जो है वो गुजरता हुआ जाता है हर बार, हल सिर्फ जमात इस्लामी, वजह क्या है हल सिर्फ जमात इस्लामी की? देखिए, ये अल्हम्दुलिल्लाह कराची की और पाकिस्तान की पहचान बन गया है ये नारा, और हर बच्चे की और जबान पे है। वजह इसकी जहाँ जमात इस्लामी है, उससे कहीं ज्यादा वजह ये तमाम की तमाम हुकूमती पार्टीज हैं जी, जिन्होंने गुज़िश्ता 40 साल में कराची का जो अशर कर दिया है। तो अवाम अब मजबूर होकर ये कहने पे आमादा है और दीदा व दिल फर्शे राह है कि अब हर चीज का हल जो है वो जमात इस्लामी ही है। और अल्लाह का शुक्र है, गुज़िश्ता 10 साल से जो जमात इस्लामी और हाफिज नईमुर रहमान साहब कराची को हुकूक दिलवाने की जद्दोजहद कर रहे हैं। ठीक है। उन्होंने कराची का वो दौर भी देखा है नेमतुल्लाह खान का, आगे तरक्की का सफर कैसे शुरू हुआ था और उसके बाद बर्बादी जब से इनके पास आया है। कि हल तो सिर्फ जमात इस्लामी है। नजीब साहब, आप बड़ा एक्टिवली मेरे प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं। मैं ये भी जो है वो व्यूअर्स को बताना चाहूँगा कि जमात इस्लामी हल क्यों है। जमात इस्लामी, अभी मैंने पहला सेगमेंट किया कराची की टूटी फूटी सड़कों के ऊपर, सीवरेज की तबाहली, सीवरेज के निज़ाम की तबाहली के ऊपर, नालों के ओवरफ्लो होने के ऊपर, ये तमाम चीज़ें। अब आवाम ये नहीं मांगती कि हम हल निकालेंगे, आवाम पूछ रही है कि हल है क्या बेसिकली इन चीज़ों का, मैकेनिज्म क्या होना चाहिए कि कराची ज़ेरे आब ना आए। इसका मैकेनिज्म ईमानदार क़यादत है, जमात इस्लामी की ईमानदार क़यादत और कराची शहर को ओन करने वाली क़यादत। इस वक्त प्रॉब्लम यह है कि कराची शहर को कोई ओन नहीं कर रहा। यहाँ के वसाइल हड़प करना चाहते हैं और जेबें भरना चाहते हैं। कराची को जमात इस्लामी ने ओन किया था, रोशनियों का शहर बनाया था। चाहे माजी की बात कर लें, नेमतुल्लाह खान की, अब्दुल सत्तार अफगानी की दौर की, और वही कराची लोग अब देखना चाह रहे हैं। इस वक्त सड़कें बह चुकी हैं। ठीक है। ये ऐसा इलाका लग रहा है कराची के, खुदा ना खास्ता ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई एटमी जंग छिड़ गई थी और उसके बाद का जो नक्शा होता है शहरों का, आबादियों का, वो हाल हो गया है। अच्छा, लिहाजा अब कोई सूरत नहीं है जमात इस्लामी के हवाले ये शहर किए बगैर, कोई सूरत नहीं है कराची को आईसीयू से निकालने की। नहीं, मुझे एक सवाल का जवाब दें। वसीम अख्तर नहीं हल निकाल सके, साबिक मेयर थे। मुर्तजा वहाब एडमिनिस्ट्रेटर कराची हैं, वो हल नहीं निकाल सके। जमात इस्लामी का अगर मेयर आ जाएगा तो इन फंड्स के अंदर कैसे हल निकालेगा? ठीक है, जमात इस्लामी का मेयर इससे पहले जब नेमतुल्लाह खान थे, उस वक्त सिर्फ 4 अरब रुपए का बजट था बल्दिया के पास, लेकिन नेमतुल्लाह खान ने वो 4 अरब से 41 अरब रुपए करवा लिया था। तो आप ये तवक्को रख सकते हैं कि हम खामोश रहने वाले नहीं हैं। हमारे पास इख्तियार नहीं भी होगा तो हम लड़ेंगे, हम झगड़ेंगे, अपना हक लेकर रहेंगे। और यही चीज़ हाफिज नईमुर रहमान साहब की जद्दोजहद में नुमाया नजर आती है कि उन्होंने हर मसले पे बात की है। 29 दिन का धरना देके हमने काले कानून को खत्म करवाया है। अब जहां तक ये बात है कि कराची के पास इख्तियारात नहीं है मेयर के पास, तो हम फाइल फेंक के नहीं आएंगे, हम आवाज उठाएंगे, हम जद्दोजहद करेंगे। और हमने हर कराची की आवाम आपके साथ है।
یہ تو آپ اندازہ لگا لیں آج شدید ترین بارش کے اسپیل کے باوجود ہزاروں کارکنان عوام کی ایک بڑی تعداد ایئرپورٹ پہ پہنچ کے استقبال کر رہی تھی حافظ نعیم کا، جبکہ کوئی ہمارا پروگرام نہیں تھا. حافظ صاحب سپریم کورٹ کے پیشی کے بعد سیف الدین ایڈوکیٹ کے ہمراہ جب کراچی ایئرپورٹ پہنچے ہیں تو عوام کا جم غفیر کارکنان کے علاوہ بھی ان کا استقبال کرنے کے لیے موجود تھا، اور اس وقت شدید ترین بارش ہو رہی تھی، اس کے باوجود لوگ پہنچے ہیں جوک در جوک. تو یہ اس بات کا اظہار ہے کہ اب پوری کراچی چاہتی ہے کہ حافظ نعیم الرحمان باقاعدہ طور پہ 28 تاریخ کے الیکشن میں میئر منتخب ہو جائے. چلیں، جماعت اسلامی واحد سیاسی جماعت تھی جس نے الیکشنز ملتوی ہونے کا نہیں کہا تھا، جس کا خود بھی ذکر کر چکے ہیں سعید غنی صاحب اپنی گفتگو میں. کیا لگتا ہے 28 اگست کو اب الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، کراچی کی جو صورتحال ہے وہ پہلے ہی عوام دیکھ چکی ہے، اور پیپلز پارٹی یعنی کہ سندھ حکومت میں موجود ہے تو اس کی بھی کارکردگی دیکھ چکی ہے، پچھلی حکومت بلدیاتی ایم کیو ایم کی تھی وہ بھی دیکھ چکی ہے، تو اس بار ٹف کمپٹیشن جماعت اسلامی کا کس کے ساتھ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، پہلی صورتحال میں بتا دوں کہ تمام سیاسی جماعتیں انہوں نے الیکشن ملتوی کروانے کے لیے سپریم کورٹ میں فائل کیا تھا، ٹھیک جس ہے. میں پی ٹی آئی بھی شامل تھی، جس میں ایم کیو ایم بھی شامل تھی، اور ان کا اجلاس ہوا تھا پیپلز پارٹی کی زیر نگرانی. تو یہ سب کے سب الیکشن سے فرار اختیار کرنا چاہ رہے تھے. جماعت اسلامی واحد جماعت تھی جس نے سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کیا اور کہا کہ الیکشن اپنے وقت پہ ہونے چاہیے. پہلا مرحلہ ہو چکا ہے، دوسرے مرحلے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. چنانچہ مجبور ہو کر اب یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہم نے التوا کی بات نہیں کی تھی. آن دا ریکارڈ یہ چیز موجود ہے کہ یہ تمام سیاسی جماعتیں پہنچی ہیں، انہوں نے اپیل دائر کی اور نوٹس بھجوائے اور درخواستیں کی ہیں جا کے فاروق نسیم نے اور ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کے دوستوں نے. لیکن اب جب کہ سپریم کورٹ نے ہماری چیز مان لی تو اب یہ کہنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ نہیں جی ہم تو یہ اب بارش کے باوجود میں کہوں گا کہ الیکشن کو اپنے وقت پہ ہونا چاہیے، اس میں کسی قسم کا ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. اچھا، جماعت اسلامی نے اپنی اسٹریٹجی تبدیل کی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر نوجوان طبقہ زیادہ پروموٹ کر رہا ہے آپ کی سیاسی جماعت کا جو نیریٹو ہے. یہ جو اسٹریٹجی تبدیل کی گئی ہے اس کا فرق نظر آئے گا، اس کا فائدہ ہوگا بلدیاتی الیکشن میں؟ دیکھیں، جب کوئی پارٹی عوامی مقبولیت اختیار کرتی ہے تو اور اس کا نیریٹو مقبول ہوتا ہے، جدوجہد سے عبارت ہے ہمارا نیریٹو ہمارے ماضی سے عبارت ہے، اور عوام میں اور نوجوانوں نے اسی چیز کو پسند کیا ہے. نوجوان لڑکے ہوں یا لڑکیاں ہوں، خواتین ہوں یا آدمی ہوں، الحمدللہ اس نیریٹو نے دلوں میں جگہ بنا لی ہے، اور دلوں میں جگہ خالی خولی تو بنتی نہیں ہے. اچھا، کراچی کے اندر سیاسی طور پر ہمیشہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ پچھلے 3-4 سالوں میں خلا دیکھا گیا، وہ خلا پور کر سکے گی جماعت اسلامی؟ جماعت اسلامی نے خلا پور کر دیا ہے، کر سکے گی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا بلال. کوٹا سسٹم پہ ہم نے آواز اٹھائی اور جاندار آواز اٹھائی ہے. ٹھیک ہے. مردم شماری پہ صرف حافظ نعیم الرحمان بات کر رہے ہیں کہ کراچی کی آبادی کیوں آدھی کر دی گئی ہے. 3 کروڑ سے کم کا یہ باقی تمام سیاسی جماعتیں کراچی کی آبادی کے لیے انہوں نے خنجر گھونپا ہے کراچی کی شہریوں کی پیٹھ پہ. اچھا، کوٹا سسٹم انہوں نے لامحدود مدت کے لیے لگا دیا، جس میں پی ٹی آئی شامل ہے، ایم کیو ایم شامل ہے، پیپلز پارٹی شامل ہے. تو کراچی کی دل کی آواز تو جماعت اسلامی ہے. چلیں پھر اگر یہ خلا پور کر چکی ہے جماعت اسلامی تو 28 اگست کو اس کا فیصلہ ہو جائے گا نجیب صاحب؟ بجلی کے خلاف صرف جماعت اسلامی، ان کی فسطائیت، ان کی فرعونیت کے الیکٹرک کی اور عارف نقوی کی جو عمران خان کے دوست ہیں جنہوں نے تمام سیاسی جماعتوں کو رشوتیں کھلائی ہوئی ہیں، اس کے خلاف صرف جماعت اسلامی عوام کی ترجمان بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. نادرہ کے حوالے سے، بحریہ کے حوالے سے کوئی ایک ایشو بھی حافظ نعیم الرحمان صاحب نے ٹھیک ہے. یہ تمام ایشوز ڈسکس ہو چکے ہیں میرے پروگرام کے اندر ہی آپ کے تھرو. سوال یہ ہے کہ اگر جماعت اسلامی اتنی اکثریت نہیں لیتی ہے بلدیاتی الیکشنز میں کہ میئر ان کا منتخب ہو سکے تو پھر کیا نتائج قبول کرے گی جماعت اسلامی؟ وہ تمام سیاسی اخلاقیات کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام جماعتوں کا احترام کرتی ہے. ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے کسی کے ساتھ مل کے حکومت بنانے کی، لیکن ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ عوام جس طریقے سے ہمارے ساتھ ہے، حافظ نعیم بھاری اکثریت سے کراچی کے میئر منتخب ہوں گے انشاءاللہ. چلیں ٹھیک ہے. بہت شکریہ. نجیب ایوب ہمارے ساتھ موجود تھے جماعت اسلامی کی جانب سے.
ایسا لگتا ہے اس اسٹیٹمنٹ سے کہ جماعت اسلامی کوئی بات نہیں رکھتی ہے کسی بھی جماعت کے ساتھ اتحادی حکومت بنانے میں بلدیات میں. ایسا لگتا ہے کہ کسی بھی جماعت کے ساتھ اتحاد میں آ سکتی ہے جماعت اسلامی. اب دیکھنا یہ ہے کہ جماعت اسلامی جو کلیم کر رہی ہے حل صرف جماعت اسلامی, سوشل میڈیا جو کیمپین ہے وہ بڑی اسٹرانگ جاری کی کلیم کرتی نظر آ رہی ہے جماعت. تو اب دیکھنا یہ کہ 28 اگست کو یہ سہرا کس کے سر سجتا ہے. وقفہ لیں گے, اس کے بعد ہیلتھ سے ریلیٹڈ کچھ اسٹوریز جو ہے وہ آپ تک پہنچائیں گے.